کون سا والا اسنوپی؟ کون سا والا اسنوپی؟ غریب والا. غریب والا کون سا؟ دمدما والا یار. اچھا ہاں وہ والا, وہ مال اسکوائر کے پاس جو ہے. صحیح. تم کن چکر دروازے کے لے رہا ہوں.
کرنے کا بتا کم کریں نہیں دس کر جانا پندرہ یا دس کے بارہ کہاں ہے کیا رکھا ہوگا اس کے پاس کیا دیکھ رہے ہیں دیکھنے